Shalom to the bride of Christ. मेरा नाम ब्रदर इनहार्ट शमाउन एंड आई एम अ मैसेज बिलीवर. और आज इस मौका पर इस घड़ी पे मैं बहुत खुश हूँ ये बताते हुए कि हम लोग एक नई सीरीज़ शुरू कर रहे हैं अपने चैनल पर, यूट्यूब चैनल पे और फेसबुक पर, जिसका नाम द ज़ोए पॉडकास्ट है. इस पॉडकास्ट को करने का मकसद और इसका इनिशिएटिव लेने का मकसद हमारा यही है कि हम लोग अपने आने वाली यूथ को, तमाम बिलीवर्स को, जो भी उनके डाउट्स हैं, जो भी उनके क्वेश्चंस हैं, उन पर हम लोग बात कर सकें और हम अपने जहन के मुताबिक जितनी बेहतरी से हम उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं हम उसको करें. तो आज का पहला सीरीज़, आज का पहला एपिसोड जो कि हम लोग इसके शुरू करने जा रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि सबसे पहले मैं अपने गेस्ट का इंट्रोडक्शन करवाऊँ. और आज स्टूडियोज़ में मेरे साथ मेरे गेस्ट ब्रदर शमौन यकूब, जो कि इंटरनेशनल प्रीचर और वेल नोन प्रीचर हैं अराउंड पाकिस्तान, अराउंड द वर्ल्ड. मैं चाहता हूँ कि मैं उनको खुशामदीद कहूँ अपनी पॉडकास्ट में, और ताकि हम खुदा के मुतल्लिक और मैसेज के मुतल्लिक जितना अच्छे से बात कर सकें हम लोग कर सकें. तो सर वेलकम, गॉड ब्लेस यू. थैंक यू वेरी मच. मुझे बहुत खुशी है और मैं खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूँ कि हम एक और नए तरीके से अपने तमाम बहन भाइयों की खिदमत कर सकेंगे. तो आई रियली अप्रिशिएट. ये बहुत ही अच्छी काविश है जो यूथ के लिए और तमाम बिलीवर्स के लिए शुरू की गई है. तो मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ, रिनहार्ट और आपकी टीम को. आई होप कि ये पॉडकास्ट जो है ज़ोए पॉडकास्ट, ये बहुत सारे बहन भाइयों के लिए बाइसे बरकत और बाइसे तरक्की होगी. गॉड ब्लेस यू सर. तो सर आज पहले एपिसोड में मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस करूंगा और मैं चाहता हूं कि उनका जवाब आप जो सुनने वाले हैं, हमारे जो जितनी भी ऑडियंस है, उनको आप इसका जवाब दें. और ये भी कि सबसे पहले कि हम खुदावंद का शुक्रगुज़ार हैं, खुदावंद के शुक्रगुज़ार है कि उसने हमें ये मौका बख्शा. एंड सेकेंडली हम लोग ये चाहेंगे कि आप एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन सबसे पहले आपकी मिनिस्ट्री के बारे में और अपने बारे में दे, ताकि जो न्यू लिसनर्स हैं, जो आउट ऑफ द मैसेज हैं, जो मैसेज बिलीवर नहीं है, उनको तक पता चले कि एक्चुअली हमारा फेथ क्या है और हम लोग किस चीज़ पे बिलीव रखते हैं. थैंक यू वेरी मच. बहुत अच्छी बात और बड़ा अच्छा सवाल आपने किया है, जो कि किसी भी मिनिस्ट्री का फंडामेंटल क्वेश्चन है, फंडामेंटल है, ये बुनियाद है उसकी. तो ज़ाहिर है खुदावन ने जिसको भी जो खिदमत दी है उसका कहीं ना कहीं से आगाज़ होता है. तो मुझे भी खुदावन ने अपने फ़ज़ल के वसीला से चुना है. मैं कोई बहुत स्पिरिचुअल या रिलीजियस फैमिली से ताल्लुक़ नहीं रखता था, लेकिन खुदावंद का ये फ़ज़ल मुझ पर हुआ कि उसने मुझे गुनाहों की दलदल से निकाला और अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर किया. तो ये काफ़ी अरसा पुरानी बात है. आई थिंक 1995 के अंदर God called me and I accepted the Lord Jesus Christ as my Savior. तो यहाँ से आगाज़ होता है मेरी न्यू लाइफ का या नए जन्म का. तो उसके बाद खुदावंद से जब मैंने दुआ की और खुदावंद से मैंने कहा, खुदावंद मैं तेरी खिदमत करना चाहता हूँ, तो मुझे बता. तो देन खुदावंद ने मुझे गाइड किया, अपने होली स्पिरिट से मुझे भर दिया और फिर वक्तन फ़वक्तन ये खिदमत का काम शुरू हुआ. तो मैं एक छोटा स्मॉल चर्च था पेंटिकोस्टल, उसे अटेंड करता था. उसके बाद आई वेंट टू द सेमिनरी. आई डिड अ सेमिनरी 3 years. बट आई कुडंट सेटिस्फाई कम्प्लीटली एंड फुली, बिकॉज कोई ना कोई गैप था, कहीं ना कहीं कोई कमी थी जिसकी हमेशा मुझे तड़प रहती थी कि वो मेरी प्यास कब बुझेगी. तो ये काफ़ी साल गुज़रने के बाद तकरीबन 2002 के अंदर आई गोट अ वन बुक. इट वाज अ सरप्राइज टू मी. आई गोट इट फ्रॉम माई फर्स्ट फ्रेंड. ही वाज नॉट अ बिलीवर. आई वाज नॉट अ बिलीवर. उसने मुझे फर्स्ट टाइम किताब भी दी और नाम भी मैंने अपने एक दोस्त से सुना. और मैं बड़ा हैरान हुआ. और वो नाम मुझे बताया गया कि एक खादम है जिसका नाम है रेवरेंड विलियम मैरियन ब्रैनम, और खुदा ने उसे बहुत ही
قدرت کے ساتھ اور بڑی پاورفل خدمت کے ساتھ استعمال کیا ہے، تو میں اس وقت میرے دل میں ایک جستجو اٹھی کہ میں اس خادم کے بارے میں جانوں. تو دین آئی واز started to reading the books of Brother Branham. I was searching and I got some books of Brother Branham through my some friends. تو وہ کتاب میرے پاس ایک دو پہنچی اور وہ میں نے پڑھی، اور میرے اندر جو میری پیاس تھی کافی عرصے تھے وہ تھوڑی تھوڑی بجھنی شروع ہوئی، اور اس میسیج کو جاننے کے لیے میری پیاس اور بڑھ گئی. آمین آمین. تو 2003 میں آئی تھنک 2003 آئی تھنک میں نے کافی تو نہیں لیکن فیو بکس جو ہے میں نے پڑھ چکا تھا. تو میں اندر سے چینج ہو چکا تھا. تو دین آئی ریزین ٹو دا ڈینومینیشن اینڈ دے ایکسیپٹڈ دا میسیج آف آر، اور یہاں سے ٹھیک سچائی کی خدمت کا میرا آغاز ہوا. آمین آمین. پریز دی لارڈ. تو سر کائنڈلی ہماری جو آڈینس ہے اس کو یہ بھی بتائیں کہ جب سے آپ میسیج میں آئے ہیں آپ نے اپنی لائف میں کیا کیا چینجز دیکھی ہیں، اپنی فیملی کی لائف میں کیا کیا چینجز دیکھی ہیں، اور یہ بھی بتائیں کہ یہ میسیج اب کس مقام تک اور پاکستان میں یہ کہاں تک اور ورلڈ وائڈ یہ اس میسیج کا کام جو ہے اور یہ نبی کی آواز جو ہے یہ کہاں تک پہنچ چکی ہے. کائنڈلی اپنی آڈینس کو بتائیں. بہت زیادہ تو مجھے انٹرنیشنل طور پر تو مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن ایز اے پاکستانی ہوتے ہوئے اور پاکستان میں میں سب سے پہلے تو میں اپنی ٹیسٹیمنی دیتا ہوں کہ مجھے اس میسیج کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت ملی ہے. اب برکت وہ لفظی برکت نہیں ہے، یہ برکت ٹرانسفارم میں ہوا، ٹرانسفارم. تو چینجنگ تبدیلی بہت زیادہ میری زندگی میں آئی. جیسا میں پہلے تھا یہ میسیج پڑھنے اور سننے کے بعد ویسا نہیں رہا. سب سے پہلے تو میری گھریلو زندگی جو فیملی ہوم لائف تھی اس کے اندر بڑی چینجنگ آئی. مجھے پتہ چلا کہ ایک شوہر جو ہے اس کا کیا مقام ہے، ایک بیوی کا کیا مقام ہے، بچوں کا کیا مقام ہے، اور ایک فیملی، ایک کرسچن فیملی کیسی ہونی چاہیے. تو آئی ریئلی گاٹ اے لاٹ آف بلیسنگس اینڈ آئی ریسیوڈ دا رائٹ اینڈ ٹرو گائیڈنس تھرو دا میسیج آف آر. تو میرے گھر میں جب سے میں نے میسیج کو قبول کیا ہے میرے گھر میں بڑا سکون ہے، اور خداوند کا شکر ہے کہ بہت ساری پرابلمز جو کہ ادھر ادھر سے اٹھتی تھی ان سب پر اس میسیج کے وسیلہ سے میں نے غلبہ پایا ہے. تو پاکستان کے اندر میسیج بہت زبردست طریقے سے پھیل رہا ہے. اور جب کراچی ایک میگا سٹی ہے اور آئی تھنک کہ تقریباً کوئی تقریباً 3 کروڑ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں رہتے ہیں. تو اس کراچی کے اندر یہ مجھے پریولیج حاصل ہے اور یہ خداوند کا فضل ہے، میں تو کچھ بھی نہیں، کہ اس بڑی میگا سٹی کے اندر، انٹرنیشنل سٹی کے اندر، یہ روشنیوں کے شہر کے اندر خداوند نے مجھے یہ توفیق دی کہ اس شہر کے اندر پہلا میسیج بلیور پاسٹر میں تھا. تو یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے اور بڑی شرف کی بات ہے، اور یہ بات طریق کے اندر لکھی گئی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خداوند کی طرف سے مجھ پر بڑا فضل ہوا ہے. اور اب تو کراچی سٹی کے اندر تقریباً کوئی 8-10 جو ہیں وہ خادم کام کر رہے ہیں، اور چرچ بلڈنگز ہیں، اور آئی تھنک کہ مور دین 1000 کانگریگیشن ہے سب ملا کر. تو بڑا زبردست کراچی سٹی کے اندر ہی بہت اچھا کام ہے، اور پھر آل اراؤنڈ پاکستان. اور ریئلی ونڈرفل گاڈ از ڈوئنگ اے گریٹ جاب تھرو ہز میسیج، اینڈ دا میسیج از ریچنگ ٹو دا انریچڈ. آمین آمین. تو سر ٹرولی آپ نے جو بات کہی، اور چونکہ میں بھی ایک میسیج بلیور ہوں، تو جو ٹرو بلیور ہے، جینوئن بلیور ہے، میرا یہ ماننا ہے کہ میسیج اس کو ٹرانسفارم کرنے کی پاور رکھتی ہے جیسے آپ کو ٹرانسفارم کیا.
تو یہ ہے کہ یہ بہت ہی پریولیجڈ ہم لوگ، آنرڈ ہیں کہ خدا نے اس سے پہلے کہ دنیا بنائی اس نے ہمیں چن لیا اپنی راہ کے لیے، اپنے لیے اپنی دلہن ہونے کا شرف بخشا. تو سر ٹرولی اٹس این امیزنگ ٹیسٹمنی جو ہم نے آپ کے وسیلہ سنی، آپ کی ٹیسٹمنی، اور یہ سن کے بہت ہی اچھا لگا اور بہت ہی انتھوزیازم ملتی ہے اس چیز کو سن کے کہ خداوند اس اسلامک کنٹری میں کہ اپنے جلال کے وسیلہ بہت ہی زور سے کام کر رہا ہے اور بہت ہی کثرت سے کام کر رہا ہے. تو سر اس سے پہلے کہ ہم لوگ ریپ اپ کریں آج کے پوڈ کاسٹ کو، کائنڈلی اس سے پہلے کہ اس سال کا اینڈنگ ہو، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جو آپ کی اچیومنٹس آپ کے چرچ کی طرف سے، آپ کے منسٹری کی طرف سے، ورلڈ وائڈ یا جو بھی پاکستان میں اس سال کی آپ کی اچیومنٹس کیا رہی ہیں، اور آپ نے ایسٹیمیٹلی کہ آپ کو کیا لگتا ہے کتنے بلیورز اس سال جو ہے میسیج میں آئے ہیں، اور ہم نے خداوند کا کام کس حد تک اس سال کے اندر ہم لوگ نے 2022 کے اندر کیا ہے؟ 2022 کے بارے میں تھوڑی سی رپورٹ پیش کروں گا. ویسے تو گواہی بڑی لمبی ہے میری پوری. اگر گواہی خداوند نے موقع دیا تو ہم وقتاً فوقتاً اس کو شیئر کرتے رہیں گے. بالکل. لیکن چونکہ ٹائم کی کمی ہے تو میں صرف آپ کو بتاؤں گا کہ 2022 کے اندر خداوند نے بڑا کام کیا ہے، اور 2022 کے اندر کافی اچیومنٹ ہوئی ہیں ہمیں، اور ہمیں خداوند نے بڑی برکت دی ہے اور بڑی پروگریس نظر آئی ہے بلیورس کے اندر آل اراؤنڈ دا پاکستان اینڈ اسپیشلی ان کراچی. تو کراچی کی میں اس لیے زیادہ بات کر رہا ہوں کہ آئی ایم لیونگ ان دا کراچی، سو دیٹس وائی آئی ایم ورکنگ ان کراچی ٹو مچ. سو تھینکس گاڈ. جب اس سال کا آغاز ہوا 2022 کا، اب تو ہم 2023 میں انٹر ہو رہے ہیں، تو 2022 کا جب سال کا آغاز ہوا تو ہم ہر سال کے آغاز میں جو ہے وہ ایک عبادت کرتے ہیں مڈ نائٹ، اور اس میں ہم پاکشا لیتے ہیں، کمیونین لیتے ہیں، جس میں فٹ واشنگ ہوتا ہے اور کمیونین ہوتا ہے. تو وہ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم نے آغاز کیا، اور پھر 16 جنوری کو ہم نے ایک سیمینار کا انعقاد کیا، اور اس سیمینار میں کراچی میں سے کافی بلیورز کو مدعو کیا گیا، وہ آئے، اور خداوند کے فضل سے اس کے بعد جنوری کے مہینے کے اندر 2 روحیں جو ہیں انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا، اور ہم نے انہیں بپتسمہ دیا، پانی کا بپتسمہ دیا. اور پھر فروری کے اندر جب مہینہ فیب کا آیا تو فیب کے اندر بھی خداوند نے بڑا کام کیا. ایک ہم نے پھر سیمینار کا ارینج کیا جو کہ 5 فروری کو تھا. تو اس سیمینار میں بھی بڑا زبردست، میں اس کو ڈیٹیل سے تو نہیں بتا سکتا، بٹ شارٹلی آئی ایم ٹیلنگ یو کہ اس میں بھی خداوند نے کام کیا، اور تقریباً 7 لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا، اور پانی کا بپتسمہ خداوند یسوع مسیح کے نام میں ہم نے انہیں دیا. تو پھر 28 فروری کو بھی ہمارا پروگرام تھا. 28 فروری بڑا خاص دن ہے میسیج بلیورز کے لیے، کیونکہ سپر نیچرل کلاؤڈ اس دن ظاہر ہوا تھا. آپ کو پتہ ہے کسی دن آپ کی پوڈ کاسٹ میں اگر آپ نے دوبارہ مجھے مدعو کیا تو اس کے بارے میں بھی بات چیت کریں گے. تو پھر 23 مارچ کا جب مہینہ آیا تو 23 مارچ کو بھی ہمارا پروگرام تھا، اس میں بھی سیمینار تھا، اور اس میں بھی خداوند کے فضل سے بڑا زبردست یہ مہینہ رہا، اور اس میں 8 جانوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا. پھر مئی کا مہینہ آیا، اور مئی کے مہینے کے اندر یہ بڑی زبردست اور بڑی ایکسٹرا آرڈنری ٹیسٹمنی ہے. کسی دن میں شیئر کروں گا کہ 72 ایئرس بزرگ نے، جو کہ ہی واز اے ٹرینٹی بلیور، اس نے میسیج کو قبول کیا اور بردر کے میسیج سنے، اور اس کے بعد وہ بزرگ نے خداوند یسوع مسیح کے نام میں پانی کا بپتسمہ لے. تو مئی کے اندر بھی ایک روح جو ہے وہ خداوند 72 ایئرس اولڈ مین. تو یہ بڑی بات ہے، ہر مہینے کوئی نہ کوئی خداوند اپنے چرچ میں اپنے میسیج میں ایڈ کرتا گیا. پھر جون کا مہینہ آ گیا، اور جون کے مہینے میں بھی شارٹلی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 2 بپتسمے ہوئے، 2 لوگوں نے خداوند کو قبول کیا. پھر اگست کا مہینہ آیا، تو اگست کا مہینہ تھوڑا سا پاکستان پر بھاری تھا. آپ کو پتہ ہے کہ فلڈ تھا، اور کافی بارشوں کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان پہنچا. لیکن تو بھی خداوند کے فضل سے اس مہینے کے اگست کے مہینے کے اندر بھی ہم نے پروگرام کیا، اور سیمینار ایک ہوا جس میں بلیورز اکٹھے ہوئے، اور ہم نے
वहाँ पर कलाम मुक़द्दस की खिदमत की. तो इसके बाद फिर सितंबर आया. अगस्त में आई थिंक कि कोई ऐसा बपतिस्मा तो नहीं हुआ, लेकिन सितंबर के अंदर बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ. एक नया इलाका है गुलशन मरियम. ओके. तो वहाँ पर हमारे एक भाई हैं पास्टर अरशद सोत्रा साहब हैं. ओके. उन्होंने एक कन्वेंशन का इनेकाद किया जिसमें तकरीबन 1500 लोग इकट्ठे हुए. ओके. प्रेज द लॉर्ड. तो इट वाज अ ग्रेट कन्वेंशन, बड़ी ज़बरदस्त. और इस महीने में भी एक बपतिस्मा हुआ. तो उसके बाद अक्टूबर आ गया और अक्टूबर में ज़बरदस्त, अक्टूबर के अंदर हम आउट ऑफ सिटी गए ओके. और वहाँ पर खिदमत की. कुछ सैलाब से मुतासिर लोगों में कुछ राशन डिस्ट्रीब्यूट किया, कपड़े और फाइनेंशियली भी सपोर्ट जो भी हम कर सकते थे. आपकी पूरी टीम गई थी? जी जी, पूरी टीम Okay. हमारी गई थी. खुदावन ने जो भी मुहैया किया, तो वहाँ जाकर हमने डिफरेंट सिटीज़ के अंदर ओके. ये काम भी किया जो भी खुदावन ने हमसे लिया. तो इस तरह सितंबर का महीना और अक्टूबर का महीना काफ़ी बिजी फ्लड रहा. इफेक्टिव जो थे उसमें बिजी आप रहे हैं? जी, फ्लड अफेक्टेड पीपल जो थे उनकी खिदमत करने में हम बिजी रहे Okay. अपनी टीम के तो साथ. सर काइंडली से पहले हम आगे बढ़ें, ये बताएंगे कि जो आप कोई बिलीवर्स हैं जो इफ़ेक्ट हुए हैं इससे फ्लड में, या कोई ऐसे हमारे लोग क्रिश्चियनिटी में या कोई बिलीवर्स हैं जो सैलाब से या फ्लड से बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हुए, आप उनके पास भी गए थे? जी जी, मैंने ज़्यादा मेरा टारगेट बिलीवर्स का ही था. ओके. और काफ़ी बहन भाई अफेक्टेड हुए हैं. अपने क्रिश्चियन बहुत सारे बहन भाई अफेक्टेड हुए हैं और हम उन तक गए और सिर्फ हमने उनकी मदद नहीं की बल्कि नॉन क्रिश्चियन की भी मदद की हमने. तो जो भी हम कर सकते थे वो हमने किया. तो फिर भी देखें कि ये सितंबर के महीने में भी खुदावंद के फजल से एक बपतिस्मा हमने दिया. तो हर महीना ही बड़ा बाबरकत और ब्लेसफुल रहा है. फिर अक्टूबर के महीने के अंदर और फिर नवंबर के महीने के अंदर, नवंबर में बहुत ज़बरदस्त एक मेगा कन्वेंशन हुई इस्लामाबाद के अंदर, कैपिटल पाकिस्तान का, आप जानते हैं. तो वहाँ पर पास्टर इशफाक वारिस ने बहुत बड़ी कन्वेंशन का इनेकाद किया था जहाँ पर तकरीबन 4000 लोग इकट्ठे हुए थे. तो कराची से हम पूरी टीम के साथ वहाँ गए और खुदावन ने वहाँ बड़ा काम किया. मोजज़ात भी हुए, गूंगे बोले, बहरे कान खुले और फालज के मरीज़ और कई एक लोग पत्थरी और बाकी दीगर बीमारियों से लोगों ने शिफा पाई और कलाम मुक़द्दस को सुना. तो खुदावन ने वहाँ भी बड़ी कसरत से मुझे इस्तेमाल किया. और इस नवंबर के महीने में ये पूरा महीने ही हमारा बिजी रहा है, बहुत सारी इबादत. और अब ये दिसंबर के महीने में बहुत सारी इबादत हैं और ये बिजी रहा है. और मैं खुदावन से बड़ा ही पूरा उम्मीद हूँ, और अब पूरा उम्मीद नहीं बल्कि आई एम श्योर कि खुदावन 2023 में इससे ज़्यादा काम लेगा मुझसे और मेरी टीम से. तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट भी है कि अपनी दुआओं में याद रखें और हमारे इस काम को अप्रिशिएट करते रहें ताकि हम ज़्यादा काम करें. और मैं बड़ा ही शुक्रगुज़ार हूँ जोई पॉडकास्ट का कि इन्होंने मुझे दावत दी है ताकि मैं 2022 में जो अचीवमेंट है उनको शेयर करूँ मुख्तसर. और आई होप कि खुदावंद आप सबको इसके वसीला से बरकत देगा और 2023 में भी खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करेगा. थैंक यू सो मच. ट्रूली सर, आपकी जो टेस्टिमनी थी वो बहुत ही बाबरकत और ब्लेसिड थी, और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो इस टेस्टिमनी को सुनेगा वो इससे ज़रूर ब्लेसिंग्स हासिल करेगा. और जो आपने अपनी अचीवमेंट्स, आपके मिनिस्ट्री की अचीवमेंट जो आपने बताई हैं ऑल ओवर पाकिस्तान, वो बहुत ही उम्दा थी और बहुत ही वेल सेटल थी. और हम दुआगो हैं आपके लिए, हम आपके लिए प्रे करते हैं कि जो आने वाले साल में खुदावंद आपको और इस्तेमाल करे और आपको और ज़ोर बख्शे, आपकी टीम को और ज़ोर बख्शे और आपको और रिसोर्सेज खुदावंद मुहैया करे ताकि आप वसी तौर पे और काम कर सके. तो सर थैंक यू सो मच आपका इस पॉडकास्ट में आने के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए आज के पॉडकास्ट में. और हम ज़रूर आपको दोबारा दावत देंगे और आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे और आपसे सीखते रहेंगे, हम आपसे गुफ्तगू करते रहेंगे.
اور یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہماری پوڈ کاسٹ میں دوبارہ آئیں اور ہم سے بات کریں تاکہ بلیورز جو اس پوڈ کاسٹ کو سنتے ہیں وہ اس سے برکت پائیں. تھینک یو سو مچ ٹو آل دا لسنرس جن نے بھی آج ہمارے ساتھ اس پوڈ کاسٹ میں جڑے رہے ہیں اور جن نے آج کی پوڈ کاسٹ کو سنا ہے. میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں, اینڈ آئی تھینک یو ونس اگین آل آف یو فار بینگ ود اس ان دس پوڈ کاسٹ. اینڈ دس از اٹ فار ٹوڈے اینڈ آئی ایم گلیڈ یو لائکڈ اٹ. اور جن نے آج کی پوڈ کاسٹ کو سنا ہے, میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ کائنڈلی ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں ان بلیورس کے ساتھ, ان نان بلیورس کے ساتھ جو کلام کی باتوں کو, جو ان ٹیسٹیمنیز کو اور خدا کے کام کو پورا ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ایک بار سب جو ہے مل کے ہم لوگ چاہیں گے کہ ہم پاسٹر صاحب اس سے پہلے کہ ہم لوگ پوڈ کاسٹ کو کلوز کریں, آپ ایک کلوزنگ پریئر کریں تاکہ ہم اپنے پوڈ کاسٹ کو کلوز کر سکیں. خدا رب الفا یسوع مسیح ناصری کے نام سے اس کاوش کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں. آمین. زوئے پوڈ کاسٹ کو خداوند برکت دے اور بلیس کر. جس تک خداوند یہ آواز جا رہی ہے اس کی ضرورت کو پورا کرنا, ذہن کو کھولنا خداوند, تاکہ اس 2023 کے اندر وہ تیری خدمت اچھے طریقے سے کر سکے خداوند. اس سے بڑھ کر اور کوئی کام نہیں ہے کہ تیری خدمت کی جائے. خداوند تمام بلیورز کو, تمام کرسچنز کو برکت دے اور بلیس کر. خداوند اس سال میں ہمارے ساتھ ہونا اور جتنا خداوند تو نے پچھلے سال میں ہمیں استعمال کیا, اس سال میں اس سے زیادہ استعمال کرنا. کاش ہم خداوند تیری بادشاہی کے لیے کچھ کر سکیں. ہماری مدد کر اور تمام بہن بھائیوں کو برکت دے خداوند یسوع کے نام سے, آمین. آمین سر. تھینک یو سر ویری مچ سر ونس اگین فار بینگ ہیئر. گاڈ بلیس یو. میں تمام بہن بھائیوں کو اینڈ میں کہنا چاہوں گا ہیپی نیو ایئر اینڈ گاڈ بلیس یو آل. تمام سینڈس کو میری طرف سے بھی ہیپی نیو ایئر. اینڈ دس از اٹ فار ٹوڈے فار دس ایوننگ. دس از رینہارڈ شمون سائننگ آف, اینڈ تھینک یو ونس اگین فار جوائننگ us on this podcast, the Zoe podcast. God bless you all.